बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त भी पाकिस्तान की सियासत काजी फायद ईसा की एक्सटेंशन और आइनी तरामीम के गिर्द घूम रही है। अगरचे वफाकी काबीना का इजलास फौरी तौर पर आज मुलतवी कर दिया गया है, लेकिन पार्लियामेंट का आम इजलास कल होने जा रहा है। इस वक्त नंबर गेम क्या है? मौलाना फजल रहमान जो कि आइनी तरामीम की हमायत अगर नहीं करते फिर क्या पोजीशन बनती है, और इसके साथ ही एक आम आइनी तरमीम के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरखास्त की भी समात कादी फायद ईसा की सरबराही में बेंच करने जा रहा है। तहरीक इंसाफ ने एहतजाज की कॉल भी दे दी है। इस तमाम सूरत हाल पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं कोर्ट रिपोर्टर वसीम मलक साहब और इंतहाई आम सियासी तजिया कार हमारे भाई असद चौधरी साहब। इनसे हम जानेंगे। तो सबसे पहले तो बताइएगा, आपका बहुत शुक्रिया वसीम मलक साहब, कि ये जो आइनी तरमीम के हवाले से दरखास्त लगी हुई है, ये दरखास्त क्या है और इसका मुतवक्के फैसला क्या हो सकता है? अच्छा, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि दरख्वास्त थी क्या। देखिए, इस वक्त जो वकला हैं वो दो ग्रोहों में तकसीम हुए हैं। खैर, ये माजी में भी इनकी सियासत ऐसे ही चलती रही है। एक ग्रुप होता था जिसे हम माजी में कभी आसमा जहांगीर ग्रुप कहते थे। मरहुमा आसमा जहांगीर जब जिंदा थी तो ये ग्रुप एंटी एस्टैब्लिशमेंट समझा जाता था, बुनियादी इंसानी हकूक़ का चैम्पियन समझा जाता था, जमहूरियत का अलमबरदार समझा जाता था। फिर बदकिस्मती से वही ग्रुप एहसन भून और आज़म नज़ीर तारड़ जैसे लोगों के हाथ में आया, और इस वक्त पाकिस्तान बार कौंसिल जो है उसमें जो अक्सरियती लोग हैं वो एहसन भून ग्रुप से हैं, आज़म नज़ीर तारड़ ग्रुप से। उनकी तादाद है 19। बाकी जो 6 लोग बचते हैं, टोटल 25 की तादाद है पाकिस्तान बार कौंसिल की। जो 6 लोग बचते हैं वो है हामिद खान ग्रुप से। उनकी सरबराही कर रहे हैं जो साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, जो आबिद जुबैरी साहब। वो इन्होंने गालबन 18 सितंबर को एक दरखास्त दायर की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और कहा गया कि ये जो मुजवज़ आइनी तरामीम है ये आपके आइन के जो फंडामेंटल्स हैं, जो बुनियाद हैं, उनके खिलाफ हैं, अदलिया की आज़ादी के खिलाफ हैं। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इसे रोके, इस आइनी तरामीम को। होता यूं है कि 18 को ये दरखास्त दायर होती है, 19 को 3 रुकनी जजेस कमेटी का इजलास होता है, और ये वो जजेस कमेटी होती है जो जस्टिस मुनीब और जस्टिस मंसूर और काजी फैसल के ऊपर मुश्तमिल होती है। काजी फैसल साहब जैसी दरखास्त आती है फौरन रजिस्ट्रार के इसके ऊपर 8 इतराज़ात लगवा देते हैं, और अगले दिन फिर भी वो कमेटी के इजलास में शरीक नहीं होते। 20 तारीख को प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर तरमीमी ऑर्डिनेंस आ जाता है, और उसी रोज क्या होता है, कमेटी की साख तब्दील हो जाती है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान को कमेटी में शामिल किया जाता है, और उसके बाद वो 63 में नजरसानी, वो जो खतो किताबत का सिलसिला शुरू हुआ, वो पूरा एक एपिसोड है। उसके बाद गुज़श्ता हफ्ते होता यूं है कि वो जो रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात थे, उनके खिलाफ आबिद जुबैरी साहब एक चैम्बर अपील फाइल करते हैं, और ये जुम्मे के रोज ये दरखास्त के खिलाफ चैम्बर अपील फाइल करते हैं दोपहर को 2 बजे। 5 बजे मेरी इतलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट का अमला वापस घर जा चुका होता है, उन्हें वापस बुलाया जाता है, और काजी फायज़ा साहब जो हैं वो बगैर कमेटी के इजलास के, अब उन्हें वो कमेटी के इजलास का तरद्दुद भी नहीं करना पड़ता। जस्टिस अमीनुद्दीन खान उसमें हैं, जस्टिस मंसूर बैठ नहीं रहे, तो वो इस दरखास्त को समाअत के लिए मुकर्रर कर देते हैं, क्योंकि अगर कमेटी का इजलास हुआ होता तो अब तक मिनट्स ऑफ मीटिंग्स जारी हो जाते। दरखास्त समाअत के लिए मुकर्रर है, और वो बेंच कौन सा है? काजी फायज़ा, जस्टिस नईम अख्तर अफगान, और तीसरे हैं जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, लाहौर से उनका ताल्लुक है। और 2 जजेस ऐसे हैं जिनके बारे में मैं तो नहीं कह रहा, बलोचिस्तान के अपने लोग कहते हैं कि ये जज कहलवाने के लायक नहीं है। अली अहमद कुल साहब का खिताब भी आपने सुन रखा होगा। तो उस सारे मामले के बाद अब एक तो काजी फैसल साहब के बारे में पहले दिन से मैं एक बात कह रहा था कि इनकी जो शख्सियत है वो तजादात का मजमुआ है। तो जहां तजादात का मजमुआ थी, अब वो मुफादात का टकराव भी उसमें आ चुका है कि यार एक जज अपने कॉज के लिए कैसे बैठ सकता है। आपको एक्सटेंशन देने के लिए या आपके लिए आईनी अदालत बनाने के लिए पूरी अदलिया का ढांचा, आईने पाकिस्तान का ढांचा बिगाड़ने की कोशिश की जा रही है, और उसमें आपने अपने सामने केस समाअत के लिए मुकर्रर कर लिया। सिंपल सा मुद्दा है, मैं आपको बता दूं। पेशावर हाई कोर्ट के उस पिटीशन के साथ भी कोई ताल्लुक नहीं, वो जो पांचों हाई कोर्ट्स में, मुल्क की पांचों हाई कोर्ट्स में इंडिपेंडेंट वकला की जानिब से जो दरखास्तें दायर की गई थी वो ये थी कि आप पार्लियामान को डायरेक्शन ना दें, आप हुकूमत को डायरेक्शन दें कि वंस एक ड्राफ्ट जो है वो आप हतमी बना लें तमाम जमातें, तो 8 हफ्तों का वक्त दें, उसमें अवाम की तजावीज़ शामिल करें। और उसमें 18वीं आईनी तरमीम का जो प्रोसेस फॉलो किया था पीपल्स पार्टी ने, उसको बुनियाद बनाकर उन्होंने कहा कि यह जल्दबाजी का मुजाहरा किया जा रहा है, जबकि यहाँ दरखास्त ये है कि आप इन आईनी तरमीम को ही रोक दें। अब काजी फैसल साहब क्या करेंगे? सिंपल सा है, पहले तो वो मेंटेनेबल ही नहीं करार देंगे, क्योंकि दरखास्त इतराजात के साथ ही उनकी अदालत में लगी है।
کل کے روز وہ ایک بہت بڑا لمبا چوڑا بھاشن دیں گے, عابد زبیری صاحب کے ساتھ اپنا سکور سیٹل کریں گے, ہم صحافیوں کو دیکھ کے تانے دیں گے, کل کوئی نئے القابات سے ہمیں نوازیں گے, انہیں غصہ بہت ہے اس وقت, اور ممکنہ طور پر جاتے جاتے مجھے یہ بھی ڈر نہیں, مجھے یہ بھی خدشہ ہے کہ جاتے جاتے کسی صحافی کو توہین عدالت کے کیس میں اڈیالہ جیل بھی وہ بھیج سکتے ہیں. اس کے بعد وہ یہ آبزرویشن دیں گے کہ جی اس ملک میں ایک فوجی عامر تھا, اس نے آئینی ترامیم کی, سپریم کورٹ نے اسے اختیار دیا. عابد زبیری صاحب تب آپ کہاں تھے؟ اب ایک پارلیمان ہے, اب ایک جمہوریت ہے, پارلیمان کا جو اختیار ہے آئینی ترامیم کرنا, نو ڈاؤٹ پارلیمان کا اختیار ہے. اس ملک کی عدالت کیا, میں کہتا ہوں کہ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس بھی کسی پارلیمان کو ڈائریکشن نہیں دے سکتی, لیکن وہ پارلیمان حقیقی نمائندے ہوں عوام کے. وہاں یہ فارم 47 کی پارلیمان نہ ہو, وہاں اسٹیبلشمنٹ جس طرح آئینی ترامیم کے لیے کوششیں کر رہی ہے وہ نہ ہو, ایک فیئر پروسیس کیا جائے. تو بہرحال کل کی سماعت ایک ہنگامہ ہوگا اور قاضی فیصل صاحب سٹیمپ کر دیں گے ان آئینی ترامیم کو, جو کہ ممکنہ طور پر ہو سکتی ہیں. لیکن ابھی آپ آگے چودھری صاحب سے بھی پوچھیں گے کہ مولانا ہیں. اس میں بڑی عام چیز ہے. اسد چودھری صاحب یہ بتائیے کہ اس وقت پارلیمنٹ کے اندر جو نمبر گیم ہے لوگوں کو سمجھانے کے لیے کہ ان آئینی ترامیم کے لیے کتنا نمبر چاہیے, قومی اسمبلی میں کیا پوزیشن ہے, سینٹ میں کیا پوزیشن ہے, اگر مولانا فضل الرحمان کے لوگ مل جاتے ہیں پھر کیا پوزیشن بنے گی, اور اگر مولانا جس طرح ڈٹے ہوئے ہیں وہ ڈٹے رہتے ہیں تو پھر کیا پوزیشن بنے گی. اس وقت آپ کو علم ہے لوگوں کو اغوا بھی کیا جا رہا ہے, پارلیمنٹ لاجت کے اندر بھی کچھ لوگ گئے ہیں, اختر مینگل کے لوگوں کو بھی اٹھایا جا رہا ہے, تو یہ تھوڑا سا سمجھائیے گا. بالکل گوندر صاحب, بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا. وسیم صاحب جو ہیں, پہلے میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ فار ایجوکیٹنگ می, کہ وہ جو کمیٹی تھی اس میں جسٹس منیب اور جسٹس منصور بھی شامل تھے, اور پھر اس پہ 8 اعتراضات لگے, اور پھر اس کے بعد نئی کمیٹی آتی ہے اور بینچ کی تشکیل ہوتی ہے. دیٹ واز انٹرسٹنگ, یہ مجھے پتہ نہیں تھا, ظاہر ہے یہ ہائی لائٹ نہیں ہوا تھا. اور پھر جب وسیم یہ بات کر رہے تھے نمبرز پہ آنے سے پہلے, تو میں یہ سوچ رہا تھا کہ جس قسم کی پیش رفت جو ہے وہ سیاسی میدان میں ہو رہی ہے, جس طرح لاہور میں ایک بڑی بیٹھک لگی ہوئی ہے, جو رویہ مولانا فضل الرحمان کا ہے, تو ہو سکتا ہے امید لگائے بیٹھا وہ شخص جو ہے وہ اس کو لگے کہ یار یہ میرے والا کھاتا تو سائڈ پیچھے رکھ رہے ہیں, تو کوئی سرپرائز وہی دے دے حکومت کو. یہ بھی شاید وسیم اس کو بتا سکتے ہیں. نمبر گیم کی جہاں تک بات ہے گوگل صاحب, قومی اسمبلی میں 2/3 اکثریت کے لیے حکومت کو 224 کا میجک نمبر جو ہے وہ اچیو کرنا ہے. 224 ووٹس اگر قومی اسمبلی میں حکومتی اتحاد کے پاس ہوتے ہیں تو ظاہر ہے وہ وہاں سے جو بھی ریزولوشن آتی ہے, جو بھی بل آتا ہے وہ پاس ہو جائے گا. اس وقت قومی اسمبلی میں جو نمبرز موجود ہیں آفیشلی حکومت کے پاس, اس کی تعداد 215 ہے. ان 215 کے اندر 2 اراکین اسمبلی ایسے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی حمایت سے بغیر بلے کے نشان کے مختلف نشانوں کے اوپر الیکشن لڑے, عادل بزائی جیتے, اور چودھری الیاس کی بات, جی, اور وہ قومی اسمبلی میں پہنچے. وہ 2 کیٹاگوریکلی کہہ چکے ہیں کہ ہم اس آئینی ترمیم کو ووٹ نہیں دیں گے, اور ان کے خلاف ایک ریفرنس جو ہے وہ الیکشن کمیشن تک پہنچ چکا ہوا ہے براستہ اسپیکر آفس. تو یہ 2 نکال دیں تو پیچھے بچتے ہیں 213 میں جو اسپیکر قومی اسمبلی ہے یاز صادق صاحب ہیں, وہ اس میں ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے, تو یہ ہو گئے 212. اب 212 میں بالفرض مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ان آئینی ترامیم, مجوزہ آئینی ترامیم کے ساتھ چلے جاتے ہیں, تو ان کے اراکین قومی اسمبلی کی تعداد ہے 8. 212 میں 8 ہم ایڈ کریں تو یہ بنتے ہیں 220. 4 مزید اراکین قومی اسمبلی جو ہیں وہ چاہیے ہوں گے حکومتی اتحاد کو اس آئینی ترمیم کا جو میجک نمبر 224 ہے وہ پورا کرنے کے لیے. 4 بندے ضروری ہیں کہ ان کے ضمیر کو جگایا جائے, انہیں زور زبردستی سے خرید کے یا جو بھی, ظاہر ہے اب میں تو یقین کریں یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ ٹکٹ کا لالچ دے کے, جس طرح پچھلی دفعہ وہ معاملہ چلا تھا تو کہتے تھے کہ ٹکٹ کا, نون لیگ کا ٹکٹ جو ہے نا وہ چلا ہے, تو 4 لوگ ان کو چاہیے قومی اسمبلی کے اندر. اب ہم چلتے ہیں سینٹ کی طرف. سینٹ میں آئینی ترامیم کے لیے, بل کی منظوری کے لیے, اس بل کی منظوری کے لیے 64 کا نمبر جو ہے وہ اچیو کرنا ہے حکومت نے. حکومتی اتحاد کے پاس ٹوٹل نمبر ہے 59. 59 کا نمبر جو ہے وہ حکومتی اتحاد کے پاس ہے. اس 59 میں ہم جو چیئرمین سینٹ ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب, ان کو نکال دیں کیونکہ وہ ووٹ کاسٹ نہیں کر سکتے, تو یہ بن جاتا ہے 58. 58 میں بالفرض مولانا فضل الرحمان اگر مان جاتے ہیں
تو ان کے 5 سینیٹرز ہیں. ہم ان کے 5 سینیٹرز کو ایڈ کر دیں تو یہ بن جاتے ہیں 63. جی ایک سینیٹر جو ہے وہ مزید درکار ہے. تو اس وقت جو خبریں مارکیٹ میں گردش کر رہی ہیں وہ ظاہر ہے میرے پاس کوئی مصدقہ انفارمیشن نہیں ہے. ڈاکٹر زرکا کا ایک سٹیٹمنٹ گزشتہ روز آ گیا تھا کہ وہ ووٹ جو ہے کسی صورت آئینی ترامیم کے حق میں نہیں دیں گی. پھر ان کے حوالے سے مختلف طرح کی خبریں جو ہیں وہ آ رہی ہیں. یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اب ان کے پاس موبائل فون کی ایکسیس نہیں ہے. اس کے علاوہ مردان سے ایک پی ٹی اے کے سینیٹر ہیں, ان کا بھی نام لیا جا رہا ہے. مارکیٹ میں ایک نام چل رہا ہے سیف اللہ ابڑو صاحب کا, لیکن جو میری اطلاعات ہیں ابھی جب ویڈیو کرنے سے پہلے میں نے چیک کیا تو وہ یہ تھی کہ سیف اللہ ابڑو صاحب جو ہیں وہ اس وقت خیبر پختونخوا میں موجود ہیں. وہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگ جہاں پہ ہیں وہیں موجود ہیں, حفاظت میں ہیں, اور وہ کسی طور آئینی ترمیم کو ووٹ دینے نہیں جا رہے. تو ڈاکٹر زرکا جو ہیں ظاہر ایک وہ اور ایک جو میں نے مردان سے آپ کو بتایا سینیٹر. اس کے بعد اختر مینگل صاحب کے 2 سینیٹرز ہیں, ایک وہ نسیمہ صاحبہ ہیں اور ایک اس کے علاوہ ایک اور ان کے سینیٹر ہیں قاسم صاحب. اب جو لاجس کے اندر جو کچھ لوگ یا اہلکار گئے تو وہ خبریں وہاں سے آ رہی ہیں کہ ان کے بیٹے کو شاید گرفتار کر لیا گیا ہے یا وہ لوگ ساتھ لے گئے ہیں, جبکہ وہ معزز سینیٹر صاحبہ جو ہیں وہ اپنے اپارٹمنٹ تک جو ہے محدود ہو کے رہ گئی ہیں. اور جو ان کے قاسم صاحب ہیں ان کے حوالے سے جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ وہ ڈائلسس کروانے کے لیے صبح 8 بجے کسی ہاسپٹل میں گئے تھے, اس کے بعد سے ٹریسیبل نہیں ہے. ان کے بارے میں کوئی اطلاع کوئی انفارمیشن جو ہے وہ نہیں مل رہی کہ وہ کہاں پہ ہیں. تو اگر بالفرض یہ سینیٹرز چلے جاتے ہیں اور مولانا فضل الرحمان بھی ساتھ آ جاتے ہیں تو پھر تو میرا خیال ہے کوئی اتنی مشکل نہیں ہے حکومت کو سینٹ کے اندر. لیکن اگر مولانا فضل الرحمان جو ہیں وہ ساتھ نہیں آتے تو اس آئینی ترمیم کے لیے کم از کم 6 سینیٹر جو ہیں وہ توڑنا ضروری ہیں.